नाज़रीन आदाब, 31 अक्टूबर 2023 मुताबिक 15 रबीउल सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। सैनी फौज ने पीर को कहा कि गजा की पट्टी में इसराइली दिफाई अफवाज ने अपनी जमीनी कार्रवाइयों में इजाफा जारी रखा और गुज़िश्ता चंद दिनों के दौरान फिलिस्तीनी ग्रुप हमास के 600 से ज्यादा फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। इसराइली टैंक गजा के मुजाफात पर जमा हो गए और चारों जानिब से शहर में दाखिल होकर किसी बड़े हमले की कोशिश कर रहे हैं। ताहम हमास के जाबाजों की जानिब से सख्त मुजाहिमत का सामना है। आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक इसराइल ने गजा में बड़ी कार्रवाइयों की धमकी को अमली जामा पहनाने की कोशिश शुरू कर दी है। फिलिस्तीन की वजारत सेहत ने पीर के दिन बताया कि गजा पर गाजिब सैनी हुकूमत के वहशियाना हमलों में 24 दिन में शहीद होने वालों की तादाद 8,306 से ज्यादा हो गई है। दिल्ली के साबिक नायब वजीर आला मनीष सिसोदिया की जमानत की दरख्वास्त पर 30 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। समाअत के बाद सुप्रीम कोर्ट ने सिसोदिया की तरफ से दायर जमानत की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने इससे कबल CBI और ED से मुबैना दिल्ली एक्साइज पॉलिसी और सिसोदिया के खिलाफ मुकदमात के बारे में कई सवालात पूछे थे। सिसोदिया शराब घोटाले में फरवरी से जेल में है। इस महीने के शुरू में सुप्रीम कोर्ट ने सिसोदिया की दरख्वास्त जमानत पर अपना फैसला महफूज रखा था। कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने वादा किया कि अगर कांग्रेस हुकूमत दोबारा छत्तीसगढ़ में इख्तियार में आती है तो ख्वातीन को LPG सिलेंडर पर 500 रुपए की सब्सिडी दी जाएगी और 200 यूनिट से कम बिजली इस्तेमाल करने वाले 42 लाख बिजली सारिफीन के बिजली के बिल को मुकम्मल तौर पर माफ कर दिया जाएगा। छत्तीसगढ़ में और ख्वातीन के सेल्फ हेल्प ग्रुपों के कर्ज माफ करने का भी ऐलान किया गया है। खेरागढ़ और बिलासपुर में 2 अलग अलग बड़ी इंतखाबी मीटिंगों में आज इसका ऐलान करते हुए प्रियंका गांधी ने कहा ट्रांसपोर्ट के कारोबारों से वाबस्ता लोगों को मोटर व्हीकल टैक्स के साथ 726 करोड़ रुपए की रकम भी माफ कर दी जाएगी। महाराष्ट्र में मराठा रिजर्वेशन को लेकर तहरीक ने शिद्दत इख्तियार कर ली है। मुजाहिरीन ने 30 अक्टूबर को माजलगांव से NCP रुकन असेंबली प्रकाश सोलने की रिहाइश को नजरे आतिश कर दिया और गंगापुर में BJP रुकन असेंबली प्रशांत बाम के दफ्तर में तोड़फोड़ की गई। मुजाहरा कर रहे लोगों के एक ग्रुप ने नगर पालिका परिषद भवन की पहली मंजिल को भी आग के हवाले कर दिया। इस पूरे मामले पर साबिक वजीर आला शरद पवार की बेटी और रुकन पार्लियामेंट सुप्रिया सोले ने एकनाथ शिंदे हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने पीर को गुजरात के महसाना जिला के दबोडा गाँव में 5,950 करोड़ रुपए की लागत वाले मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखा। मिस्टर मोदी के हाथों किए गए मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखने में इंडियन रेलवेज, गुजरात रेल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, आबी वसाइल के महकमे, पानी की फराहमी का महकमा, सड़कें और हाउसिंग डिपार्टमेंट और शहरी तरक्यात के महकमे के तरक्याती काम शामिल हैं। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने प्रयागराज में अपने खिताब में कहा कि उनकी हुकूमत SC समाज और ST समाज तक सभी सरकारी स्कीमों को फायदा पहुंचाने के लिए काम कर रही है और जिन SC समाज के कुनबों के पास आशियाना नहीं है, हुकूमत उनको रिहाइशगाह दस्तयाब कराएगी। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने पीर को कहा कि कुंबा परवरी और जात पात की सियासत करने वाली साबिका हुकूमतों के पास इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए कोई विजन नहीं था, जबकि BJP की डबल इंजन की हुकूमत के मियादे कार में सरमायाकारों को भरोसा रियासत में बढ़ा है। त्रिसंडी वाक़े कोका कोला की नई यूनिट के इफ्तिताह के दौरान लोगों से खिताब करते हुए वजीर आला ने कहा कि पहले की हुकूमतों के पास सनअती पॉलिसी का कोई विजन नहीं था, वही जात पात और कुंबा परवरी में उलझती रहती थी। जो शख्स जात पात और परिवारवाद के बारे में सोचने के लिए ज्यादा वक्त लगाता हो, वो सरमायाकारी के बारे में कैसे सोच सकता है। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य की सदारत में पंचायत सरबराहों और ब्लॉक डेवलपमेंट अफसरान की एक वर्कशॉप पीर को कमिश्नर चित्रकूट बांदा के ऑडिटोरियम में इख्तिताम पजीर हुई। इस मौके पर नायब वजीर आला ने सेल्फ हेल्प ग्रुप की खवातीन को 70 करोड़ 20 लाख 40 हजार रुपए की रकम का डेमो चेक पेश किया। वर्कशॉप में नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि गाँव की तरक्की जिले की तरक्की का बाइस बनती है और जिले की तरक्की रियासत की तरक्की का बाइस बनती है। उन्होंने कहा कि महीने में एक मरतबा ब्लॉक हेड, ग्राम प्रधान और ग्राम पंचायत मेंबरान को ब्लॉक सतह पर मीटिंग करनी चाहिए। उसके बाद जो मसाइल ब्लॉक सतह पर हल न हो सकें, उनकी सदारत में जिला सतह पर तबादला ख्याल किया जाए।
یوم جشن اقوام متحدہ کے موقع پر راجدھانی لکھنؤ کا سر فخر سے بلند کرنے والے ڈاکٹر ابوالقاسم عباسی کو سماجی خدمات اور ادب میں ان کے خصوصی کارناموں کے لیے یوم اقوام متحدہ کے موقع پر منعقدہ ایک تقریب میں میڈل اور توصیفی اسناد سے نوازا گیا۔ یہ تقریب دہلی کے ہوٹل ریڈیسن بلو میں ہوئی، جس میں تنزانیہ کی ہائی کمشنر انیسا کیوفی اور روس کی نمائندہ الزاویتا سمیت مختلف ممالک کے معزز مہمان موجود تھے۔ واضح رہے کہ یہ ایوارڈ ہندوستان کی مختلف ریاستوں سے مختلف میدانوں میں نئے ریکارڈ قائم کرنے والے معزز اشخاص کو کوالٹی، فریڈم و جسٹس فار آل دا ریئل لائف ہیروز کے ٹائٹل سے دیا جاتا ہے۔ بی جے پی کے سابق ایم پی بھیرو پرساد مشرا کے بیٹے پرکاش مشرا کی لکھنؤ کے پی جی آئی ہاسپٹل میں علاج کی کمی کی وجہ سے موت ہو گئی۔ سابق رکن پارلیمان تقریباً 1.5 گھنٹے تک ڈاکٹروں سے التجا کرتے رہے، لیکن انہیں اپنے بیٹے کے لیے بستر نہیں مل سکا۔ اس دوران پرکاش کا دم گھٹ گیا۔ ریاستی حکومت نے معاملے کی اعلیٰ سطحی انکوائری کا حکم دیا ہے اور متعلقہ ڈاکٹر کو ڈیوٹی سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اس واقعے کے حوالے سے پی جی آئی کے ڈائریکٹر کو بھی خبردار کیا گیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق چترکوٹ کے رہنے والے بھیرو پرساد مشرا کا بیٹا پرکاش گردے کی بیماری میں مبتلا تھا۔ پرکاش کا پی جی آئی سے علاج چل رہا تھا۔ جب ان کی حالت خراب ہوئی تو وہ ہفتے کی رات تقریباً 11 بجے اپنے بیٹے کو پی جی آئی ایمرجنسی میں لے گئے، لیکن وہاں تعینات ڈاکٹروں نے یہ کہہ کر اسے داخل کرنے سے انکار کر دیا کہ بیڈ دستیاب نہیں ہے۔ اپنے بیٹے کی حالت دیکھ کر سابق رکن پارلیمان ڈاکٹروں سے التجا کرتے رہے، منتیں کرتے رہے، ہاتھ بھی جوڑے، لیکن ڈاکٹر نہیں پسیجے۔ بالآخر پرکاش اسٹریچر پر ہی دم توڑ گیا۔ کرامت حسین مسلم گرلز انٹر کالج میں سابق طلبہ کانفرنس کا انعقاد بڑے جوش و خروش سے کیا گیا، جس کے تحت پرنسپل کی ہدایت پر سابق طلبہ کے استقبال کے لیے خصوصی دعائیہ مجلس کا اہتمام بھی کیا گیا، جس میں تمام طلبہ نے اپنے اسکول میں پڑھنے سے لے کر اسکول چھوڑنے تک اپنی زندگی میں حاصل کی گئی تمام کامیابیوں کے بارے میں بتایا اور طلبہ کو مستقبل میں کامیابی حاصل کرنے کے بنیادی منتر بھی بتائے اور طلبہ کو نیک تمنائیں اور ان کے روشن مستقبل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا۔ عہدنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق بین الاقوامی فوجداری عدالت نے اندیا دیا ہے کہ ایک ٹریبونل اسرائیل اور حماس دونوں کے ممکنہ جنگی جرائم کی تحقیقات کر رہا ہے۔ بین الاقوامی فوجداری عدالت کے چیف پروسیکیوٹر کریم خان نے اتوار کے روز رفح بارڈر کراسنگ کا دورہ کرنے کے بعد کہا کہ غزہ میں امدادی سامان کی فراہمی میں رکاوٹ جنیوا کنونشن اور آئی سی سی کے دائرۂ اختیار کے تحت جرم کے زمرے میں آ سکتی ہے۔ کریم خان نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ میں اسرائیل سے واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ وہ کھانے پینے کی بنیادی اشیاء نیز ہر طرح کی ادویات کی بلا تاخیر شہری آبادی تک رسائی کو یقینی بنائے۔ امریکی قومی سلامتی کے مشیر جیک سلیوان نے کہا ہے کہ غزہ میں آپریشن کے دوران ہزاروں فلسطینی مارے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکی انتظامیہ نے شہریوں کے تحفظ کے بارے میں اسرائیلیوں سے بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حماس نے شہریوں کو یرغمال بنایا اور شہریوں کے درمیان توپیں رکھ دی، لیکن یہ کوئی بہانہ نہیں ہے اور شہریوں کو تحفظ فراہم کیا جانا بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اسرائیلیوں کو شہریوں کے تحفظ کے لیے تمام اقدامات کرنے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مذاکرات پر بات چیت جاری ہے، البتہ حماس مغزیوں کی رہائی کے معاملے پر واضح نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مصر اور اسرائیل غزہ سے امریکیوں اور غیر ملکیوں کے نکلنے کی اجازت دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن حماس شرائط طے کر رہی ہے۔ لبنان کی عوامی تحریک حزب اللہ نے کہا ہے کہ اس نے صہیونی فوجی اڈے السماقہ نیز المالکیہ علاقے کو اپنے حملوں کا نشانہ بنایا ہے، جس کے نتیجے میں متعدد صہیونی فوجی زخمی ہوئے ہیں۔ دوسری جانب ذرائع نے الجلیل اور مقبوضہ فلسطین کے شمالی علاقے میں واقع بعض صہیونی بستیوں میں خطرے کے سائرن بجنے کی خبر دی ہے۔ صہیونی حکومت کے چینل 12 نے بھی خبر دی ہے کہ لبنان سے 4 راکٹ فائر کیے گئے، جن میں سے 2 راکٹوں کو ٹریک نہیں کیا جا سکا۔ صہیونی فوج کے اڈوں پر حزب اللہ لبنان کے حملے شروع ہونے کے بعد لبنان کی سرحد کے پاس واقع صہیونی بستیوں سے دسیوں ہزار صہیونی بے گھر ہو گئے ہیں اور صہیونی بستیاں لگ بھگ خالی ہو چکی ہیں۔ اسرائیل میں حماس کے 7 اکتوبر کے حملے میں بڑے پیمانے پر یہودیوں کی ہلاکت پر خوف و ہراس کی لہر دوڑ گئی ہے۔ اس حملے نے جہاں اسرائیل میں لرزہ طاری کر دیا ہے، وہیں انہیں اپنی نسل کی بقا کی فکر بھی لاحق ہو گئی ہے۔ یہودیوں نے نسل آگے چلانے کے لیے اپنے مردہ اسرائیلی فوجیوں کے نسخے حاصل کرنے کی کوششیں شروع کر دی ہیں، جس کے ذریعے بچوں کی پیدائش کو ممکن بنایا جائے گا۔ اسرائیلی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق 23 خاندانوں نے اپنے مردار اسرائیلی فوجیوں کے نسخے حاصل کرنے کے لیے حکومت کے پاس درخواستیں جمع کرائی ہیں۔ اسپرم بینک کے سربراہ نے بتایا کہ حماس کے حملے میں بڑی تعداد میں یہودیوں کی ہلاکت کے بعد سے ان کے پاس آنے والی درخواستوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ صدر مملکت ایران سید ابراہیم رئیسی نے کابینہ کے اجلاس میں کہا کہ غزہ کے فلسطینیوں نے اپنی مظلومیت کے باوجود صہیونی حکومت کے وحشیانہ مظالم کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے۔
انہوں نے تمام مسلمانوں اور آزادی پسند انسانوں کی جانب سے مظلوم فلسطینیوں کی حمایت کیے جانے پر زور دیتے ہوئے صراحت کے ساتھ کہا کہ صہیونی حکومت کے مظالم اور جرائم کی روک تھام کے لیے اسلامی تعاون تنظیم کا سربراہی اجلاس جلد بلایا جائے گا. اس کام کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں. ایران کے وزیر خارجہ نے ایک چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ تہران کا الاقصی طوفان آپریشن سے کوئی تعلق نہیں ہے. 7 اکتوبر کو جو کچھ ہوا وہ خود فلسطینیوں کا اپنا فیصلہ تھا. اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں.